अस्सलाम अलैकुम। देखा जे फिर मरियम दा जलसा और इमरान दी जलसी। आज मेरा ये अंदाजा है कि इमरान के ना 5 जलसे जितने हुए ना, उससे भी बड़ा मरियम नवाज का जलसा था। और ये गैर जानिबदार लोग कह रहे हैं कि मरियम नवाज का जलसा गुजरात की तारीख का सबसे बड़ा जलसा था। ये गैर जानिबदार लोग कह रहे हैं, ये नून लीग वाले नहीं कह रहे, गैर जानिबदार लोग कह रहे हैं। और उसमें जो मरियम नवाज साहब ने खूबसूरत बातें की हैं, कसम खुदा की। उसने कहा, इमरान हम तेरी ज़िंदगी के लिए दुआ करते हैं, दुआ। और जो वीडियो बनाते हैं ना, वो मरने का इंतज़ार नहीं करता, मरने से पहले बताओ ना कौन है, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो, इसके ऊपर कमीशन बने। तेरी अगर वाजे करना, मरने के बाद तू वाजे करता है, ड्रामे करता है। और मरियम नवाज ने कहा कि हम दुआ करते हैं तू जिंदा रहे और नवाज शरीफ की कामयाबियां अपनी आंखों से देख, अपनी आंखों से देख कैसे नवाज शरीफ नवाज शरीफ की ताकत, नवाज शरीफ की कुवत, नवाज शरीफ की मोहब्बत अपनी आंखों से देख अपनी आंखों से। बहुत खूबसूरत आज की तकरीर, आज का जलसा, आज का प्रोग्राम। इमरान को जवाब मुदल्लिल तरीके से बताए मरियम नवाज साहब ने। हमजा शहबाज साहब ने भी बहुत खूबसूरत तकरीर की है। और आज तो यकीन करो ये वाजे हो गया है। मैं ये पहले भी कह रहा हूँ, इमरान अब इलेक्शन कर रहे हैं ना, इलेक्शन में अगर हार जाता है, इससे कोई सहाफ़ी पूछे, सहाफ़ियों के लिए पूछ रहे कि इमरान खान अपनी शिकस्त तस्लीम करोगे? उन्होंने कहा, जी इमरान कहता है, जी मैंने नंबर बंद कर दिए हैं एस्टेब्लिशमेंट के। उन्होंने कहा, तूने नहीं बंद किए, एस्टेब्लिशमेंट ने तेरे बंद किए हैं। अब तू वहां फोन करता है ना, तो वहां से जवाब आता है कि आपको मतलूबा सहूलत मुयस्सर नहीं है। और जब तुम आवाम में आओगे वोट मांगने के लिए, तो आवाम ने कहना है, सॉरी रॉन्ग नंबर है जी। 4 साल की कारकर्दगी आप 4 मिनट क्या 1 मिनट में भी नहीं बता सकते कि मैंने ये किया, ये किया, ये किया। आज फिर इमरान खान इंडिया की तारीफ कर रहा था, और लोग ये कह रहे हैं ये पहला इमरान खान पाकिस्तानी है जो कहता है कि शहबाज शरीफ को लाने से बेहतर था कि पाकिस्तान के ऊपर एटम बम गिरा देते। ये नहीं कि अपने पाकिस्तान पे खुद ही एटम बम गिरा रहे। हो गया है, ये हो गया, पागल हो गया इमरान खान, पागल हो गया है। उसको अब कोई नहीं संभाल सकता। आज जलसे के बाद उसने मजीद पागल होना है, मजीद पागल होना है कि यार मैं जी इलेक्शन कर रहे हैं। इलेक्शन है तो मेरा गोगी नहीं गोगा निकलना है, गोगा। पता है थानू इमरान दी तो फर्क गोगी है ना, तो कहता जी तेन गोगा मिलना है, गोगा, ये नहीं कि जीरो। और फिर मरियम नवाज साहबा ने यह भी कहा है कि इमरान खान की जो कारकर्दगी है वो बिग जीरो है, बड़ी जीरो है, अंडा। और इसको ठीक करेगा डंडा, इंशाअल्लाह ताला, देख लेना। ओ यार ये तो कोई चीज ही नहीं है। इसको तो आज वो जो एमक्यूएम वाले, वो क्या पुराना मुस्तफ़ा कमाल, उसने कह दिया है कि यार इमरान खान ने एटम बम गिराने की जो पाकिस्तान पे बात की है, तो इसका मतलब वो ज़हनी तौर पे फिट नहीं है किसी भी सेंसिटिव और बड़े ओहदे के लिए। ये उसने कहा है, मुस्तफ़ा कमाल ने। और इमरान खान ने कल परसों तकरीर में कहा था एमक्यूएम वालों ने चुन के एक एसएचओ को, पुलिस वालों को कत्ल किया। और जब इसके साथ मिले थे तो उसने कहा था वो तो सॉफ्ट लोग हैं भाई, बड़े प्यारे लोग हैं, और वो तो बड़े अच्छे लोग हैं, और ये तो बड़े नफीस लोग हैं। इमरान यार तेरे कोई गल दा सिर पैर है। और आज के जलसे के बाद मैं आपको ये बता रहा हूँ, मैं अब ये बता रहा हूँ आपको, आज के मरियम नवाज के जलसे के बाद अब इमरान खान को बैक गियर लगेगा और इमरान खान जो है पीछे मुड़ना शुरू होगा और उसकी पार्टी से लोग निकलना शुरू हो जाएंगे। ठीक है,
ابھی عمران اکیلے جلسے کر رہا تھا نا، اب مریم نواز صاحبہ میدان میں آ گئی ہیں اور انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ عمران کی جلسیاں جو ہے وہ بیکار ہیں، اور شیدہ ٹلی جو ہے نا یہ صرف میں اب اس کے لیے تو مجھے بڑے سخت میں جو ہے نا زبان استعمال کرنے لگا تھا، لیکن میں نے اپنے آپ کو روک لیا۔ کہتے ہیں اگر عمران کو گرفتار کیا گیا تو یہ ملک سری لنکا بن جائے گا۔ یہ سر جی میں آپ کو کتنی دفعہ پہلے کہہ چکا ہوں، عمران کہتا ہے میں وزیر اعظم ہوں تو پاکستان رہے، میں وزیر اعظم نہیں ہوں تو پاکستان نہ رہے۔ اب یہ ایٹم بم گرانے والی بات ہم نے کی ہے، میں تو آپ کو پہلے ہی کہتا ہوں کہ عمران کو کسی بھی پاکستان کی تحصیل کا وزیر اعظم بنا دے، وہ کہے گا باقی پاکستان دے دو، اے تحصیل میرے کو رہے، کیونکہ میرے نام دنال وزیر اعظم لازمی ہونا چاہیے۔ اور یہ سر حسد کرنے والوں کے لیے، جلنے والوں کے لیے یہی کافی ہوتا ہے کہ وہ اپنی آگ میں خود ہی جلتا ہے، صبح شام جلتا ہے۔ اس لیے تو وہ مریم نواز نے کہا تھا اس کو یہ غم تھوڑا ہے کہ میری حکومت چلی گئی ہے، یہ غم زیادہ ہے کہ شہباز شریف آ گئے۔ انہوں نے کہا عمران خان تو الیکشن کی بات کرتے ہو، اب الیکشن تب ہوں گے جب لندن سے نواز شریف اعلان کریں گے۔ مریم نواز نے تو آج یہ کہہ دیا۔ میں تو کہتا ہوں بالکل ابھی سے حکومت اعلان کر دے ڈیٹ الیکشن کا، جرت کا مظاہرہ کرے، پی ڈی ایم والوں آپ میٹنگ کرو اور کہو کہ بھئی مئی 2023 میں الیکشن ہوں گے، تب عمران خان تجھے کچھ نہیں ملے گا، گوگا ملے گا، یہ فرا گوگی بھی نہیں ملے گی، گوگا ملے گا، گوگا۔ بتاؤ بھئی آپ سمجھتے ہو نا گوگا؟ لٹ کے کھا گئے پاکستان، پنکی، فرح تے عمران۔ یہ آج نعرہ میڈم نہیں لگا مریم نواز صاحبہ آپ کے جلسے میں امید کر رہا تھا کہ یہ نعرہ لگے گا کہ لٹ کے کھا گئے پاکستان، پنکی، فرح تے عمران، لٹ کے کھا گئے پاکستان، پنکی، فرح تے عمران۔ یہ نعرہ ضرور لگنا چاہیے، یہ حقیقت ہے۔ نکالو عمران، پنکی کو نکالو نا، اس کے نام کے جو سارے ہوتے تھے، تجھے تو اس نے دم درود میں رکھا ہے اور سجدے کروائے ہیں قبروں پہ تجھ سے، ٹھیک ہے؟ اور دیکھیں بندہ کیسے ڈھلتا ہے۔ کہتا ہے عمران خان، وہ بینکی کا ایک پرانا ندیم کو اس نے انٹرویو دیا تھا، ندیم ملک صاحب کو، اس میں کہتی ہے کہ عمران خان کے جو کتے ہیں نا وہ بھی بڑے اچھے ہیں، تو میں نے ان کو ایک دفعہ ڈانٹا تو وہ رونے لگ گیا کتا۔ یہ پنکی پیرنی کے انٹرویو میں دیکھ لیں۔ ہاں، عمران کے کتے اور عمران آج بیٹھے پریشان کہ جناب مریم نے ایڈا وڈا جلسہ کر لیا، ایڈا وڈا جلسہ، حالت شہباز شریف ہی نہیں آیا، حالت نواز شریف ہی نہیں آیا۔ آپ یقین کریں جو یہ حالات ہیں نا، ویسے تو ہم پاکستان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، پچھلی ویڈیو میں نے بتائی ہے، تو میں پریشان تھا کہ پاکستان کے بڑے برے حالات عمران خان کی کمپنی کر کے گئی ہے، عمران خان کی کمپنی پاکستان کے برے حالات کر گئی ہے۔ لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں، تھوڑا حوصلہ ملتا ہے کہ کچھ پاکستان کو بچانے والے لوگ بھی ہیں نا، بچانے والے لوگ بھی ہیں، سارے عمران خان جیسے نہیں ہیں، پاکستان کو بچانے والے لوگ بھی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی نواز شریف آئے گا، اور نواز شریف آئے گا، لازمی آئے گا۔ یہ لفظ سنتے ہی آپ کو حوصلہ ملے گا، امید ملے گی، آپ کو ایسے ایک توانائی اور طاقت ملے گی کہ پاکستان کے رکھوالے بھی موجود ہیں۔ ایٹم بم گرانے والا عمران خان ہے، لیکن پاکستان کو بچانے والا نواز شریف ہے۔ نواز شریف کو تو ہم شروع سے سر میڈ ان پاکستان میں کہتا ہوں، وہ واحد بندہ ہے میڈ ان پاکستان جو کہتا ہے میرا جسم جل جائے پاکستان نہ جلے، لیکن اس کو اس شخص نے بدنام کر کے رکھ دیا، اس شخص نے، عمران خان نے، ٹھیک ہے؟ تو وہ جناب دن بالکل قریب آ گئے ہیں، نواز شریف صاحب تشریف لانے والے ہیں، وہ اچھے طریقے سے آئیں گے، پاکستان کو اچھا بنائیں گے اور ہمیں مشکلات سے نکالیں گے، جو گڑھے میں عمران خان نے پاکستان ڈالا ہے اس کو وہ باہر نکالیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ گھومتی چائے تھی، آج پھر ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں۔